बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम सभी देखने वालों को मेरे चैनल पर खुश आमदीद। उम्मीद करती हूँ कि सब खैर आफियत के साथ होंगे और आप सबके लिए ढेरों दुआएं कि अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, खैर आफियत के साथ रखे। जो लोग बीमार हैं उन्हें सेहत और तंदुरुस्ती अता फ़रमाए, और जिनका रोज़गार नहीं है अल्लाह पाक उन्हें अच्छा रोज़गार अता फ़रमाए, और जिनके पास औलाद नहीं है मुझ समेत अल्लाह पाक उन सबको नेक स्वाले फरमाबरदार ज़िंदगी तंदुरुस्ती वाली औलाद की नेमत से नवाजें, आमीन। हाँ जी, तो आज हम सब्ज़ियों का अचार डालेंगे, मिक्स सब्ज़ियों का अचार, जो कि कम खर्च और बहुत लजीज होगा। अचार जैसा कि आप जानते ही हैं कि दस्तरखान की जान होता है। आप चाहे दाल चावल लें, चाहे कड़ी चावल हो या फिर सब्ज़ियाँ हों, ये हर चीज़ के साथ मज़े का लगता है। ख़ास तौर से पराठे के साथ, जब मौसम बहुत अच्छा हो तो आलू के पराठे हों, या फिर सब्ज़ियों के पराठे, या फिर सादा पराठे, या दाल वाली रोटी, हर चीज़ के साथ अचार जो है वो एक लाज़मी जुज़ है, और इससे जो है वो दस्तरखान की रौनक भी बढ़ जाती है। तो फिर रेसिपी की जानिब जाने से पहले आपसे गुजारिश है कि मेरे वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें। शुक्रिया। हाँ जी, तो चलते हैं रेसिपी की तरफ। तो इसके लिए मैंने गाजर, शलजम और बंद गोभी आधा आधा किलो लेकर और इस तरह से लंबाई में कट कर लिया है गाजर और शलजम को, और अच्छी तरह से इन तीनों चीज़ों को धो लीजिए। गोभी के मैंने फूल रखे हैं, उसको ज़्यादा कटिंग नहीं किया क्योंकि ये इसी तरह खूबसूरत लगती है अचार में। इनको अच्छी तरह से धो लीजिए तीनों चीज़ों को, और ये मिक़दार आप कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। मैंने आधा आधा किलो लिए हैं, आप उससे ज़्यादा भी कर सकते हैं अगर आपको ज़्यादा सब अचार की ज़रूरत है तो। हल्दी और नमक के उबलते हुए पानी में मैं गाजर और शलजम को डालकर उबाल लूँगी। एक दो जोश देकर इसको छानने में छान लेंगे, और इसके बाद इसी पानी में मैं गोभी को भी उबाल लूँगी और उसे भी एक दो बॉयल ही देने हैं। और इसके बाद इस सब को जो है वो कपड़े पर फैलाकर खुश्क कर लेंगे ताकि इसमें पानी ना रहे, जो कि हमारे अचार को ख़राब भी कर सकता है। शलजम और गाजर निकालने के बाद पानी को दोबारा उबाल आ गया है, और अब इसमें मैंने गोभी शामिल कर दी है। इसको भी एक से दो जोश देकर और फिर इसको हम छानने में डालकर छान लेंगे, और साथ ही इन तमाम सब्ज़ियों को एक कॉटन या मलमल के कपड़े पर फैला देंगे ताकि इनका जो एक्स्ट्रा पानी है वो उसमें जज़्ब हो जाए। इसका फ़ायदा तो मैं आपको बता ही चुकी हूँ क्योंकि इसमें मौजूद पानी फिर अचार को ख़राब करता है। मसाले के लिए 1 चम्मच मेथी ले लीजिए साबुत, और 2 चम्मच साबुत धनिया, और 2 चम्मच ही सौंफ ले लीजिए। ये मैं इसमें हावन दस्ते में डालकर इसको थोड़ा कूट लूँगी ताकि ये ग्राइंडर में तंगी ना हो इसको पीसने में, और हल्का सा इसको ग्राइंड करूँगी। मसाला मोटा मोटा रहे, ज़्यादा बारीक ना हो, और इसको अच्छी तरह से कूट कर जब ये तैयार हो जाएगा फिर हम इसमें बाकी मसाले भी शामिल करेंगे। बाज़ार के अचार में जो हैं वो दूसरे भी केमिकल्स होते हैं जिसकी वजह से हमारी सेहत को भी नुकसान होता है, इसलिए घर में ही अचार बना लेना ज़्यादा फ़ायदेमंद है। ये मैंने ग्राइंड कर लिया है ग्राइंडर में, और ये कुछ इस तरह का है। इतना मोटा हो, इससे ज़्यादा बारीक नहीं करना हमें। चलें और मसाले शामिल करते हैं। साबुत गोल मिर्च ले लीजिए, ये तकरीबन 20 से 25 अदद हैं, और ये कुटा हुआ मसाला इसमें शामिल करूँगी जो हमने सौंफ, साबुत धनिया और मेथी कूटी थी। अब हम इसमें 2 चम्मच सफ़ेद ज़ीरा, 1.5 चम्मच तकरीबन अजवाइन, और इतनी ही राई है, और तकरीबन अंदाज़े ही से मैंने ये सब चीज़ें ली हैं। अच्छी तरह साफ़ करके कलौंजी भी इसमें शामिल की है, अच्छी तरह ये साफ़ करके इसमें डाल लीजिए। फिर हम इसमें हल्दी डालेंगे 3 चम्मच तकरीबन। मिक़दार कम ज़्यादा हो सकती है, अगर आप अपनी सब्ज़ियों की मिक़दार कम करेंगे तो कम मसाले शामिल कीजिए, और अगर ज़्यादा करेंगे तो मसाले बढ़ा लीजिए। 3 चम्मच इसमें हल्दी शामिल करके हम इसमें तकरीबन 3 चम्मच के करीब ही पिसी हुई लाल मिर्च शामिल करेंगे,
اور اس میں تقریباً 2 چمچ جو ہیں وہ کٹی ہوئی لال مرچ کے جائیں گے. کٹی ہوئی لال مرچ کے 2 چمچ اور نمک اس میں حسب ذائقہ جائے گا. آپ کو اگر کم نمک پسند ہے تو آپ کم ڈال لیجئے. میں اس میں تقریباً 3 چمچ بھر کر کھانے کے جو ہیں وہ نمک کے شامل کروں گی اس میں. اور ان سب مسالوں کو میں سرسوں کے تیل کے ساتھ اچھی طرح مکس کر لوں گی تاکہ مسالوں میں پھٹکیاں نہ بنیں خشک ہونے کی وجہ سے، اور جب ہم انہیں سبزیوں میں شامل کریں تو وہ اس میں اچھی طرح مکس ہو جائیں. بازار سے جو ہم اچار لیتے ہیں اس میں زیادہ تر پریزرٹیو کرنے کے لیے اس میں کیمیکلز یوز کیے جاتے ہیں جو کہ ہماری صحت کے لیے نقصان دہ ہوتے ہیں. اور گھر کے سادہ طریقے سے بنائے گئے اچار بہت مفید ہوتے ہیں. اچار کے تو ویسے ہی بہت سے فائدے ہیں. یہ کھانے کو بھی ہضم کرتے ہیں کیونکہ اس میں جو اجزاء شامل ہیں وہ سب ہمارے معدے کو اور امیون سسٹم کو طاقت دیتے ہیں. یہ مسالے اچھی طرح سے مکس ہو گئے ہیں. اب ہم اسے جو ہے وہ سبزیوں میں شامل کریں گے. سبزیاں میں نے اچھی طرح سے ڈرائی کر لی ہیں، اس میں بالکل بھی پانی موجود نہیں ہے. اب ہم اس میں یہ تمام مسالے ڈال لیں گے. اچھی طرح سے تمام مسالے اس میں شامل کر لیجئے، اور جو مسالے بقیہ رہ گئے ہیں برتن کے اندر اس کو بھی اچھی طرح سے صاف کر لیجئے، کیونکہ یہ اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کی ناشکری ہوتی ہے کہ ہم چیز کو ضائع کر دیں. تمام مسالے اچھی طرح ان سبزیوں میں شامل کریں گے. اچھا، اب ہم اس میں لہسن اور ثابت مرچ شامل کریں گے. اسے میں نے بیچ میں سے کٹ لگا لیا ہے، آپ چاہیں تو ثابت بھی ڈال سکتے ہیں. ان کو ہم بوائل نہیں کریں گے کیونکہ یہ مسالوں کے ساتھ ہی نرم ہو جائیں گی. ماشاءاللہ کلر بہت خوبصورت لگ رہا ہے اچار کا، اور مختلف کلرز کی سبزیاں جب ایک جگہ شامل ہوں تو اور خوبصورت لگتی ہیں. تمام مسالے اچھی طرح مکس کر لیجئے. اس کے بعد ہم اس میں سرکہ تقریباً 1 کپ، اور میں اس میں کوکنگ آئل بھی شامل کروں گی تھوڑا. آپ چاہیں تو صرف سرسوں کا تیل لے سکتے ہیں. آئل کی مقدار اتنی ہوگی کہ سبزیاں جو ہیں وہ اس میں نرم رہیں، تاکہ سوکھے نہ سبزیاں، اور آئل کی وجہ سے ان میں چکناہٹ موجود رہے. تمام مسالے اچھی طرح مکس کر لیں سبزیوں میں. یہ ہم نے پہلے آئل میں مکس کر لیے تھے مسالے، جس کی وجہ سے دیکھیں کہ آسانی کے ساتھ یہ مکس ہو رہے ہیں. امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو پسند آتی ہوں گی. میری ویڈیو کو لائک ضرور کیا کریں اور اس پر کمنٹس دیا کریں پوری ویڈیو دیکھنے کے بعد. آپ کا اتنا قیمتی وقت دینے کا بہت شکریہ. آپ اب تک میرے ساتھ موجود ہیں. اس میں مسالے اچھی طرح شامل کرنے کے بعد 1 کپ سرکہ شامل کریں گے ہم، کیونکہ تقریباً ان سب چیزوں کی جو مقدار ہے وہ 2 کلو کے قریب ہو چکی ہے، 2 سے 2.5 کلو. اور اس میں کوکنگ آئل شامل کروں گی تقریباً 2 کپ. آپ چاہیں تو آپ صرف سرسوں کا تیل بھی شامل کر سکتے ہیں. آئل شامل کرنے کا مقصد صرف یہ ہوتا ہے کہ سبزیوں میں چکناہٹ موجود رہے اور وہ خشک نہ ہوں، کیونکہ اس طرح پھر ان کا کلر چینج ہو جاتا ہے، وہ بلیک کلر پر آ جاتی ہیں، پھر اچار تھوڑا بدنما سا ہو جاتا ہے. جی، تو سرکے اور کوکنگ آئل کو ہم سبزیوں میں اچھی طرح سے مکس کر لیں گے. تمام سبزیاں اس میں جو ہے وہ آئل کی چکناہٹ آ جائے. پھر اسے ہم تقریباً 10 دن کے لیے روزانہ 2 سے 3 گھنٹے یا بڑھا بھی سکتے ہیں، ویسے تقریباً 2 گھنٹے کافی ہوتے ہیں روزانہ دھوپ کے لیے. اور آج کل دھوپ بھی بہت اچھی ہے تو اس میں جو ہے وہ اچار جلدی تیار ہو جاتا ہے. اچھی طرح مکس کرنے کے بعد اسے کسی برتن میں شامل کر لیں. اور پھر اسے میں 10 دن کی دھوپ لگاؤں گی. ساتھ ساتھ آپ کو دکھاتی بھی رہوں گی کہ یہ کیسا ہے، کیا اس کی حالات چل رہے ہیں. یہ اصل میں ایک برتن میں پورا نہیں آ رہا تھا تو میں نے تھوڑا جو ہے وہ مٹی کی ہانڈی میں بھی ڈال دیا ہے. اصل میں تو یہ مٹی ہی کے برتن میں اچار جو ہے وہ اچھا ذائقہ دیتا ہے.
جی تو یہ ہے تقریباً 2 دن بعد اس کی کنڈیشن. یہ میں نے دھوپ میں رکھا ہے. ہلکا ہلکا آپ کو اس میں آئل نظر آ رہا ہوگا اب اوپر کی جانب. اور سبزیوں میں بھی اب جو ہے وہ ذرا نرماہٹ سی شروع ہو چکی ہے. انشاءاللہ پھر جب یہ تیار ہوگا تو ہم آپ کو پھر مکمل دکھائیں گے. آج جی اس اچار کو تقریباً یہ بھی 8واں دن ہے. یہ دیکھیں نمی آئل جو ہے وہ اب اس میں آہستہ آہستہ اوپر آنا شروع ہو چکا ہے. اب میں آپ کو جب یہ مکمل ہو جائے گا تیار پھر آپ کو یہ دکھاؤں گی انشاءاللہ. ہاں جی تو یہ آج ہمارے اچار کی کنڈیشن ہے تقریباً 10 دن بعد ماشاءاللہ. اس میں دیکھیں آئل بھی اوپر کی جانب آ چکا ہے اور سبزیاں بھی آپ کو گلی ہوئی نظر آ رہی ہیں. امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی. میری ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور پلیز سبسکرائب ضرور کریں. اجازت چاہتی ہوں. اللہ تعالیٰ آپ پر اپنی رحمت نازل فرمائے، آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے اور آپ کی تمام جائز حاجات پوری فرمائے. آمین ثم آمین.